جب جانے لگو پر ہو جب جانے لگو پر ہو تم سامنے آ جانا جب جانے لگو پر ہو جب جانے لگو پر ہو تم سامنے آ جانا سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا لطف ہو محشر میں قدموں میں گرون کیا لطف ہو محشر میں ارے مرشد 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 سرکار کہے دے دے دیوانا ہے دیوانا سرکار کہے دے دیوانا دیوانا دنیا
محشر میں بکھر دینا محشر میں بکھر دینا میں ہوں کو بیٹھا بیٹھا پر تم نے جو کہا ہنس کر تم نے جو کہا ہنس کر سبحان اللہ سبحان اللہ درود پاک پڑھی تو پاک اللهم صل علی سیدنا سیدنا نبینا شفیعنا مولانا محمد بارک صلی صلوا علی صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فلک نظاروں کے بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے سویرا سویرا
پہنچی خبر ارملا کی حلیمہ کو پہنچی خبر ارملا کی میرے گھر میں سبحان اللہ قسمت میں میری چین سے ڈوبے لکھ دے سبحان اللہ جنت تو گوارا ہے مگر تقدیر مدینہ لکھ دے تاجدار حرم تاجدار حرم
کون کون مدینے جانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس محفل کے صدقے میں مدینے کے آمین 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 ارے مدینے چلے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ جشن گیارہویں شریف زندہ آباد جشن گیارہویں شریف زندہ آباد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ چھوٹے نہ بھی دیرا دامن یا مجمع دو دین حسن چھوٹے نہ بھی دیرا دامن حسن ہے تجھ پہ پیتا سب سن
मरने धरने है तुझे पे फिदा सब तन मन धन या जा हसन सज तेरे मुझे पहुंचा दे खुदा चादर मैं चढ़ावा भूनों की चादर मैं चढ़ावा भूनों की फिर सद सद रो अपना तन मन या जा दीने हसन सिर सद सद रो कुछ ऐसी लगी लगी है तुझे से लगन जाने हसन कुछ ऐसी लगी है तुझे से लगन जाने हसन سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن گیارہویں شریف جشن غوث الورا پیر ظہیر احمد شاہ قادری صاحب پیر ظہیر احمد شاہ قادری صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میرا ولی دل کرنا باب ہم نے چھوڑے ہیں تیرا بڑے دیر سے میرے میرا ہم نے چھوڑے ہیں تیرا بڑے دیر سے نظر کرم کر نظر کرم کر نے منگ تو پر ایک پاؤ ہم نے بہتر ہے سزا بڑے سے میرے میرا ہم نے بہتر ہے سزا تم جو بنا بات بنے گی سے میرے میرا
Thank you.
کے لیے حضور گل مددگار ہو یا نبی تم زمانے میں مختار ہو یا نبی قصوں کے مددگار ہو یا نبی سب کے سنتے ہو اپنے ہو یا